अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुसलमानों की तारीख एक से बढ़कर एक बहादुर, निडर और बेबाक जंगजुओं से भरी पड़ी है, जिन्होंने अपनी कमाल की सलाहियतों से छोटे से लश्करों से बड़ी बड़ी फौजों को शिकस्त देकर आलम कुफर को सोचों में डाल दिया था। आज की वीडियो में हम एक ऐसे ही मुसलमान हुक्मरान की बात करेंगे जिसका नाम है अल्प अरसलान। अल्प अरसलान एक सल्जूक सुल्तान थे जो अपने चचा तुगरल बेग के बाद तख्त पर बैठे। इन्होंने 1063 सन से लेकर 1072 सन तक हुकूमत की। बहुत बेदार मगज और बहादुर बादशाह थे। मशहूर मुदब्बर निज़ामुल मलक तूसी को अपने बाप जगरी बेग की सिफारिश पर वज़ीर सल्तनत मुकर्रर किया। इसके अहद में सल्जूकी सल्तनत की हदूद बहुत वसी हुई। पहले हर्रात और जंद को अपनी सल्तनत में शामिल किया, फिर फातमी हुक्मरान को शिकस्त देकर मक्का और मदीना को अपनी हुकूमत में शामिल किया। इससे इस्लामी दुनिया में सल्जूकियों का असरो इक़्तिदार बढ़ गया। बाज़ंतीनियों ने हमला किया तो 26 अगस्त 1071 सन को जंग मुलाज़कर्द में इन्हें इबरतनाक शिकस्त दी और कैसरे रूम रोमानवस चहारम को गिरफ्तार कर लिया। कैसरे रूम ने ना सिर्फ तवाने जंग अदा किया और खराज देने पर रजामंद हुआ, बल्कि अपनी बेटी सुल्तान के बेटे से ब्याहने पर भी रजामंद हुआ और आर्मीनिया और जॉर्जिया के इलाके भी सुल्तान को दे दिए। अल्प अरसलान एक मुजाहिद बादशाह था। इसके नाम का मतलब ही बहादुर शेर था। इसने हुकूमत हासिल करने के बाद पहले ही साल आर्मीनिया और गुर्जस्तान पर फौज कशी की, यानी मौजूदा आर्मीनिया और जॉर्जिया पर, जहां उस वक्त मसीही हुकूमत थी। पहले जॉर्जिया में कुर्स शहर फतह किया और फिर दारुल हुकूमत आनी पर कब्जा करके कदीम आर्मीनी रियासत बकारता का खात्मा कर दिया। ये वो ज़माना था जब मिस्र में फातमी खिलाफत बदतरीन हालात से गुजर रही थी। अब्बासियों की सुन्नी खिलाफत के बरअक्स फातमी इस्माइली शिया थे। सल्जूक मजहबी मामलात में अपनी सख्त गिर तबीयत की वजह से फातमी रियासत के सख्त खिलाफ थे। अल्प अरसलान के ज़माने में फातमी खिलाफत के हालात बहुत बुरे थे। इसके जहाँ सियासी अवामल थे, वहीं चंद कुदरती आफात ने भी सल्तनत की चोलें हिला दी थीं। तब हजाज मुक़द्दस पर भी फातमी असरात ख़त्म हो गए। बिल आखिर मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी में फातमी की बजाय अब्बासी खलीफा और उसके साथ अल्प अरसलान के नाम का खुतबा पढ़ा जाने लगा। ये उसके अहद में सुलाजिका को मिलने वाला एक बड़ा एजाज़ था। अल्प अरसलान का सबसे बड़ा कारनामा था अनातोलिया का दरवाज़ा खोलना। अनातोलिया वो जजीरा नुमा है जिस पर आज तुर्किया वाक़या है। जी हाँ, तुर्किया हमेशा से तुर्कों का वतन नहीं था, बल्कि आज से 1000 साल पहले तो यहाँ तुर्कों का वजूद ही नहीं था। 1071 सन में अल्प अरसलान की एक शानदार फतह की बदौलत ये तुर्कों का वतन बना और आज भी उनका मरकज़ो महवर है। सन 1068 में कुस्तुनतुनिया में एक जर्नैल रोमानवस चहारम को तख्त पर बिठाया गया। रोमानवस चहारम के नाम से बज़ंतीनी सल्तनत का बादशाह बना। अनातोलिया में तुर्कों के बढ़ते कदम रोकने के लिए फौरी इक़दामात उठाए और एक बहुत बड़े लश्कर के साथ पूरे अनातोलिया को रौंदता हुआ मुलाज़कर्द पहुंच गया। इस अचानक उफ्ताद से निमटने के लिए अल्प अरसलान के पास ज़्यादा वक्त नहीं था। अगर वो अपने इलाकों से दस्तबरदार होकर फरार का रास्ता इख्तियार करता तो ये बात तय थी कि 1 लाख से ज़्यादा का ये लश्कर सल्जूक इलाकों में घुसता चला आता। इसलिए अल्प अरसलान ने फ़ौरन से पेशतर इस ख़तरे से निमटने के लिए फ़ैसला किया। इसके पास महज 54,000 का दस्ता था, जिसे लेकर वो 1071 सन में मुलाज़कर्द पहुँचा और आते ही रोमानवस को सुलह का पैगाम भेजा। जवाब बहुत ही भयानक था। जवाब था कि अगर वहशी सुलह का ख्वाहिशमंद है तो अपने मौजूदा मकाम को रोमी फ़ौज के पड़ाव के लिए खाली कर दे और अपनी सच्चाई के सबूत में अपना दारुल हुकूमत रे और अपने महल हमारे हवाले करे। तसव्वुर कीजिए कि इस जवाब पर क्या सूरत हाल पैदा हुई होगी। जंग तो अब लाजम हो गई थी। फिर आज से तकरीबन 950 साल पहले 26 अगस्त 1071 सन को जुम्मा के दिन उस जंग का आगाज़ हुआ जिसने खित्ते की तारीख को ही बदल डाला। जंग से कबल अल्प अरसलान ने फौज से एक जज्बाती खिताब किया और कहा कि जो शहादत का तालब है वो यहाँ ठहरे और जो वापस जाना चाहता है चला जाए। अब यहाँ कोई सुल्तान और बादशाह नहीं है। इसके बाद तीर कमान फेंक दिए और हाथ में तलवार उठा ली, जो इस बात का ऐलान था कि अब दो बदू लड़ाई होगी, या तो कामयाबी पाएंगे या शहादत नसीब होगी। अल्प अरसलान ने मैदान में सफ़ेद लिबास पहना और ऐलान किया कि शहीद हुआ तो मेरा कफन यही होगा, यानी कफन पहनकर मैदान में उतरे थे। अपने सुल्तान का ये जोशो जज्बा और शौक़ शहादत देखकर सल्जूकी फ़ौज के जज्बात अरूज पर पहुंच गए।
جب جنگ شروع ہوئی تو وہ دیوانہ وار خود سے کہیں بڑے حریف سے ٹکرا گئے اور ایسا لڑے کہ بازنطینیوں کے قدم اکھڑ گئے۔ انہیں ایسی شکست ہوئی کہ خود رومانوس چہارم بھی گرفتار ہو گیا۔ جب جنگ کے بعد رومانوس کو الپ ارسلان کے سامنے حاضر کیا گیا تو سلجوق سلطان نے سوال کیا کہ مجھ سے کس سلوک کی امید رکھتے ہو؟ رومانوس نے جواب دیا کہ مجھے قتل کر دیں گے یا ہو سکتا ہے کہ معاف بھی کر دیں، جس پر سلطان نے کہا کہ میں نے تمہیں صلح کی پیشکش کی تھی نا، اور اگر تم جیتے تو میرے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ اس نے جواب دیا کہ بہت برا سلوک کرتا۔ اس پر الپ ارسلان نے کہا کہ مجھے اب تیری نیت کا علم ہو گیا ہے، اس لیے تیرے ساتھ بھی ایسا ہی کرنا چاہیے۔ اس بات کا رومانوس نے بہت عمدہ جواب دیا اور کہا کہ آپ جو چاہیں کریں، لیکن یہ بھی دیکھیں کہ میری نیت کا انجام کیا نکلا۔ اس جواب پر الپ ارسلان نے رومانوس کی جان بخش دی اور بعد ازاں اس فدیے کے عوض رہا کر دیا۔ صلح کے معاہدے میں 15 لاکھ دینار فدیہ، سالانہ 3,60,000 دینار خراج، بوقت ضرورت فوجی امداد کی فراہمی، رومی قید میں موجود تمام مسلمان قیدیوں کی رہائی اور کسی رومی شہزادی سے سلطان کے بیٹے کی شادی کی شرائط شامل تھیں۔ اس صلح کا دورانیہ 50 سال رکھا گیا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس معاہدے پر عمل درآمد نہ ہو سکا، کیونکہ رومانوس چہارم کو وطن واپسی کے دوران پتہ چلا کہ اس کے تخت پر قبضہ ہو چکا ہے۔ مورخین کے مطابق رومانوس نے حکومت دوبارہ حاصل کرنے کی کوششیں تو کی لیکن کامیاب نہ ہو سکا۔ 2 لاکھ دینار اور 90,000 دینار کے جواہر الپ ارسلان کو بھجوائے اور کہا کہ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ میں اب بادشاہ نہیں رہا۔ رومانوس کا انجام بہت بھیانک ہوا۔ صلح کے باوجود مخالفین نے اسے پکڑ کر اندھا کر دیا اور بعد میں اس کا انتقال بہت برے حال میں ہوا۔ بہرحال جنگ ملاز گرد سے ہر طرف سلاجقہ کی دھاک بیٹھ گئی۔ الپ ارسلان مزید کئی کارنامے بھی انجام دیتا لیکن زندگی نے وفا نہ کی۔ اگلے ہی سال اچانک شہید ہو گیا، کسی میدان جنگ میں نہیں، کسی محاصرے یا مہم پر نہیں، بلکہ اپنے دربار میں سب کے سامنے۔ ناظرین، الپ ارسلان کی شہادت سے پہلے ہم آپ کو سلاجقہ کے بارے میں بتائے دیتے ہیں کہ سلاجقہ مصر سے لے کر ایران تک کے علاقے کی مشترکہ حکومت، یا یوں کہہ لیں کہ مصر اور ایران جب ایک ہی سلطنت کا حصہ تھے تو اس کو سلاجقہ کہا جاتا تھا، بالکل اسی طرح جس طرح بھارت پاکستان اور بنگلہ دیش بننے سے پہلے برصغیر تھا۔ اب بات کرتے ہیں الپ ارسلان کی شہادت کے بارے میں۔ دراصل الپ ارسلان نے 1072 سن میں ماورا النہر کا رخ کیا تھا تاکہ آمو دریا کے پار اپنے آبائی وطن کو بھی اپنی سلطنت میں شامل کر سکے۔ راستے میں آمو دریا کے کنارے ایک روز اس کے سامنے ایک قلعہ دار کا مقدمہ پیش کیا گیا جس کا نام یوسف خوارزمی تھا۔ جب سلطان نے معاملہ دریافت کیا تو اس نے بد زبانی شروع کر دی، جس پر سلطان نے کہا کہ اسے سخت عذاب دے کر مارا جائے۔ موت کو سامنے دیکھ کر یوسف دیوانہ وار چلایا، ابے ہجڑے مجھ جیسے شخص کو مارے گا۔ یہ الفاظ سنتے ہی سلطان کا پارا چڑھ گیا۔ اس نے غلاموں کو حکم دیا کہ اسے چھوڑو اور کمان میں تیر کھینچ کر یوسف کو نشانہ بنا لیا۔ وہ الپ ارسلان کے جس کا نشانہ کبھی خطا نہیں ہوتا تھا، اس کا تیر نشانے پر نہ لگا۔ اسی دوران یوسف کسی غلام کا چاقو چھین کر آگے بڑھا۔ الپ ارسلان تخت سے اٹھا تاکہ ایک ہی وار میں اس کا خاتمہ کر دے، لیکن جیسے ہی قدم آگے بڑھایا دامن قدموں میں الجھ گیا اور منہ کے بال نیچے آ گرا۔ یوسف سر پر پہنچا اور اس سے پہلے کسی کے ہتھے چڑھتا الپ ارسلان کی پیٹھ پر چاقو کے کئی وار کر دیے۔ چند ہی لمحوں میں یوسف تو سپاہیوں کے ہاتھوں کئی ٹکڑے ہو چکا تھا، لیکن تب تک وہ سلطان الپ ارسلان پر کئی کاری زخم لگا چکا تھا۔ شدید زخمی حالت میں 4 روز تک زندہ رہنے کے بعد الپ ارسلان نے صرف 40 سال کی عمر میں شہادت پائی۔ بستر مرگ پر الپ ارسلان نے کہا کہ میں نے زندگی میں کبھی غرور نہیں کیا، لیکن کل جب ٹیلے سے اپنی فوج کا معائنہ کر رہا تھا تو دل میں خیال آیا کہ آج زمین پر کوئی طاقت میرا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ پھر جب یوسف کو میرے سامنے لایا گیا تو میں نے اللہ کی بجائے اپنے زور بازو پر بھروسہ کیا اور اسے حقیر جانا۔ نتیجتاً آج ایک ادنے قیدی کے ہاتھوں موت سے دوچار ہو رہا ہوں۔ الپ ارسلان کے بعد اس کی وصیت کے مطابق اس کا 18 سالہ بیٹا ملک شاہ تخت پر بیٹھا، جس نے سلاجقہ اعظم کو اپنے عروج پر پہنچا دیا، لیکن اس کے 20 سالہ دور کے اختتام کے ساتھ ہی نہ صرف سلجوق بلکہ پوری مسلم دنیا ہل کر رہ گئی، کیونکہ صلیبی قدم سرزمین مقدس تک پہنچنے کا ارادہ کر چکے تھے۔
دوستو یہ تھا الپ ارسلان کی زندگی کا مختصر سا خلاصہ۔ آج کی ویڈیو سے صرف اتنا ہی۔ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی مزید ایسی اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔